اسی زور سے پاک کے گلشن سے شگفتہ گلاب کا نام اعلی حضرت اشرفی، اسی غوث اعظم کے چمن کے پھول کا نام سلطان الوائزین اور تاج الرسیہ، محدث اعظم سرکار کلام اشرف الاولیاء اشرف العلماء شیخ الاسلام غازی ملت، کوئی تاج الاولیاء بن کے چمک رہا ہے کوئی اشرف الاولیاء، اور صبح قیامت تک یہ چمک کا سلسلہ جاری رہے گا. This is going to be a glorious opportunity for all of you. یہ بہت خاص اونچ سندر موقع ہے، اوسر ہے بڑھ چڑھ کر کے غوث پاک کے نام سے منسوب وہ ادارہ جس کی عید اشرف الاولیاء نے اپنے دست پاک سے رکھی ہے، ذرہ برابر بھی غوث کی محبت ہے تو بڑھ چڑھ کر کے حصہ لو. یہ ادارہ بھی آپ کا ہے، گاؤں بھی آپ کا ہے، جلسہ بھی آپ کا ہے. مولا کریم ہم سب کو غوث پاک کی محبت اور ان کی چاہت میں زندہ رکھے اور ان کی چاہت میں موت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.